अस्सलाम वालेकुम, वेरी गुड इवनिंग टू ऑल ऑफ यू। डॉन न्यूज़ पर इन फोकस के साथ मैं हूं नादिया नकी। आज़ाद कश्मीर में कल दूसरा मरहला है इंतखाबात का, यानी पोलिंग का। मुजफ्फराबाद डिवीज़न समेत 12 महाजरीन की नशिस्तों पर यह पोलिंग होगी। पहले मरहले के बाद हमने देखा कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और PMLN के दरमियान तल्ख जुमलों का तबादला भी हुआ। तलखी बहुत हद तक बढ़ी और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून पर उल्टी गिनती गिनने की धमकी देने के साथ साथ उन्हें 47 फॉर्म की हुकूमत का ताना भी दिया है। जब ये बातें हो ही रही थी तो इसी दौरान एक काफ़ी स्ट्रॉन्ग वज़ीर हैं, वफाकी वज़ीर दाखिला हैं मोहसिन नकवी साहब, उनकी जानिब से इस्लामाबाद में ऐसी बातें इस निज़ाम के हवाले से कही गई कि जिसको फिर गुज़िश्ता रोज़ DGISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस में सवाल के जवाब में एक तरह से सेकंड ही किया गया और सूबों की तश्कील का भी जिक्र हुआ। इसके बाद अब लगता है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और PMLN कम अज़ कम अपनी अपनी क्रीज़ में वापस चले गए हैं और शायद एक क्रीज़ से बाहर आकर खेलें, क्योंकि अब सवाल नहीं बल्कि बात यहाँ तक आ पहुँची है कि इस निज़ाम को तब्दील होना होगा और नए सूबों की तश्कील होनी होगी। इसी पर बात करते हैं। हमारे साथ इन फोकस हैं बैरिस्टर मलिक, वज़ीर मुमलिकत बराए कानून व इंसाफ, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से आपका ताल्लुक़। बेहद शुक्रिया फॉर जॉइनिंग अस। बैरिस्टर साहब, आपसे बेहतर कौन समझता है इस आइन को, इस कानून को? आप वज़ीर मुमलिकत है कानून व इंसाफ के ये फरमाइएगा कि इंतज़ामी ढांचा रीसेट करने के लिए क्या तरमीम की ज़रूरत होगी? Bismillahirrahmanirrahim. बहुत बहुत शुक्रिया नादिया साहबा। I am from the very beginning you've jumped right into the constitution और उसमें मैं बिल्कुल आपका शुक्रगुजार भी हूँ, क्योंकि वाक़तन एक कॉन्स्टिट्यूशनल अगर स्कीम ऑफ थिंग्स में देखा जाए और कॉन्स्टिट्यूशन के मुख्तलिफ आर्टिकल्स को अगर उसका मुताला किया जाए तो आर्टिकल 1 है जो पाकिस्तान और उसकी फेडरल टेरिटरी और फेडरेशन के सिस्टम को वो डिफाइन करता है कि कौन कौन सी उसकी टेरिटरीज हैं और कौन कौन से सूबे हैं उसमें कंटेंट, और बाय लॉ या थ्रू एन एक्ट ऑफ पार्लियामेंट जो है वो कौन से एरियाज टेरिटरीज एज डीम फिट बाय द फेडरल गवर्नमेंट वो इंक्लूड हो सकते हैं। अब यहाँ पे एक बड़ा इंटरेस्टिंग लीगल डिबेट है, कॉन्स्टिट्यूशनल डिबेट है, जिसमें वाज़ेह तौर पे कोई स्पेसिफिक आर्टिकल नहीं मिलता जिसमें नए सूबों के क़याम के हवाले से कोई ऐसी वजाहत दर्ज हो। हैविंग सेड दिस, ऑब्वियसली एक ऑप्शन एडवाइजरी जुरिस्डिक्शन का भी है, वो भी आईनी अदालत के पास जाया जा सकता है, वहाँ से सीख किया जा सकता है अगर कोई ऐसा अभाम कर रहा हो एग्जिस्ट या उस हवाले से कि इसमें क्लैरिटी आ जाए, बिकॉज ऑब्वियसली कॉन्स्टिट्यूशन जो माइंड्स हैं वो फेडरल कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट में हैं और वहाँ से एडवाइजरी जुरिस्डिक्शन में हुकूमत चाहे तो एक लीगल मैकेनिज्म, कॉन्स्टिट्यूशनल मैकेनिज्म मौजूद है, वो उनसे क्लैरिटी सीख कर सकती है। हाउएवर इसके साथ साथ अगर फ्रॉम द बेयर रीडिंग आपको नजर आता है कि क्रिएशन ऑफ न्यू प्रोविंसेस स्पेसिफिकली किसी आर्टिकल में एड्रेस नहीं है, तो उसके लिए फिर आपको एक आईनी तरमीम पहले करनी होगी और उस हवाले से एंड दिस इज अगेन माय पर्सनल व्यू एंड माय बेस्ड ऑन माय रीडिंग, my initial readings of the certain articles जो मैंने देखे, या आर्टिकल 1 ही इस्तेमाल हो सकता है इस सारी सिचुएशन में, बिकॉज आर्टिकल 1 की लैंग्वेज अगर आप देखें तो वो कोई इतनी क्लियर नहीं है। और उसमें वाज़ेह तौर पे ये चीज़ नहीं लिखी, बिकॉज ऑब्वियसली अगर उसका सब आर्टिकल 3 आप पढ़ें तो उसमें है कि बाय एक्ट ऑफ पार्लियामेंट जो है वो नई टेरिटरीज या एरियाज वो थ्रू एन एक्ट ऑफ पार्लियामेंट इंक्लूड हो सकते हैं। अब दिस इज अगेन वेरी इंटरेस्टिंग बिकॉज बाकी सूबों का तो दर्ज है उस सारे उसमें कि सूबाई असेंबली जो है 2/3 मेजॉरिटी हो और उसके बाद वो करारदाद पास करे, एवरीवन अग्रीज टू इट, वो तो है। लेकिन मैं इसलिए जानना चाह रही थी क्योंकि 28वीं तरमीम का बड़ा जिक्र है और अब जब बिल्ली थैले से बाहर आई गई है तो ये जान लिया जाए कि क्या ज़रूरत पड़ेगी 28वीं तरमीम की इस निज़ाम के इंतज़ामी ढांचे को चेंज करने के लिए, या फिर जो बतदरीज काम हुआ है 26वीं 27वीं तरमीम में, जैसे कि आपने आईनी अदालत का भी जिक्र किया कि वहाँ से भी रुजू किया जा सकता है, मतलब मसला नहीं है? नहीं, वहां से रुजू किया जा सकता है, उसमें मसला नहीं है। और इन एनी केस मैं आपको कहूँ तो 28वीं की तो इन एनी केस जरूरत आपको पड़ेगी। जो गवर्नेंस की जो बातें हुई कि गवर्नेंस को किस तरह आपने मजीद जो है बेहतर करना है और एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट्स की बात की, उसके लिए पहले तो एक आवाम की आरा आना जरूरी है। तमाम पॉलिटिकल पार्टीज को जिस तरह कहा गया कि वो सर जोड़ के बैठें, डिलिबरेट करें, उधर डिस्कोर्स हो, ये वाकईतन जरूरत है।
بٹ ایٹ دا سیم ٹائم ہمیں اس کے ساتھ ایک اضافی چیز کی ضرورت ہے. اور نادی صاحبہ مجھے اس میں کہنے میں کوئی آڑ نہیں, کل بھی میں نے اس چیز کا ذکر کیا کہ یہ نیا جو صوبوں کا قیام ہوگا یا نئے ایڈمنسٹریٹو یونٹس ہیں, دس alone will not address the problem because ہم ایک بڑے کلونیل پوائنٹ آف ویو سے یا اس مائنڈ سیٹ کے ساتھ چلے آ رہے ہیں اپنے بیوروکریسی کے حوالے سے. تو وہاں بھی ہمیں ریفارمز کی ضرورت ہے, کیونکہ اینڈ یوزر جو ہے, جو سروس ڈیلیوری ہے, وہ سول سرونٹس اور بیوروکریسی انشور کرتی ہے. ہم سیاستدان بے وجہ کے بدنام ہیں, اور جب کوئی بھی نہیں ملتا الزام کے لیے تو سیاستدان سامنے ہوتے ہیں, پھر ساری انگلیاں اب یہ جو عوام کی, بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں, لیکن یہ جو عوام کی رائے ہے, ایک ترمیم کی ضرورت, تو یہ عوام کی رائے جو ہے وہ ریفرینڈم کرا کے کی جا سکتی ہے. ماضی میں بھی ریفرینڈم ہوئے ہیں. ایبسلیوٹلی, بالکل ہو سکتا ہے. آرٹیکل 48 جو ہے ریفرینڈم کے حوالے سے کلیئر ہے, اور اس میں واضح طور پہ ایک عوام کی جو آرا ہے along with the political parties, جو عوام کے ریپرزینٹیوز ہیں, اس حوالے سے یہ بالکل رائے سامنے آ سکتی ہے. اور اچھی بات ہے کہ عوام کی جو آرا ہے وہ پہلے آ جائے, تاکہ عوام, اصل تو طاقت کا سرچشمہ عوام ہے. اینڈ I think generally ہمیں دیکھنا چاہیے کہ عوام کیا چاہتی ہے, لوگ کیا چاہتے ہیں. اور اس کے لیے جو کیا شہباز شریف صاحب کی حکومت, کیونکہ ظاہر ہے کہ ریفرینڈم کی اگر بات ہوتی ہے تو یہ تو حکومت وقت کے تحت ہی کروائی جاتی ہے, کیا شہباز شریف صاحب دا چیف ایگزیکٹو آف دس کنٹری رائٹ نا, وہ اگری کرتے ہیں کہ ہاں انتظامی یونٹس بننے چاہیے, اگر ریفرینڈم تک بات آئی تو وہ اس کے لیے بھی لبیک کہیں گے؟ دیکھیں, ابھی کابینہ کا اجلاس کافی دنوں سے نہیں ہوا, اور کابینہ کے اجلاس میں ایسی بات ہوئی تو ڈیفینیٹلی میں آپ کے شو میں خود ہی وہ بیان کر دوں گا کہ وہاں پہ اگر کوئی ایسی ڈسکشن ہوئی, کیونکہ ابھی رائٹ ناؤ کابینہ میں یہ ڈسکشن نہیں ہوئی. اور جب کابینہ میں نہیں ہوئی, یا اس حوالے سے آپ کہیں کہ یہ ریفرینڈم, تو یہ اگین میں نے قانونی اور آئینی طریقہ جو ہے بتایا. ابھی کسی چیز پہ حق میں کوئی فیصلہ نہیں ہے. ہاں یہ ضرور ہے اگر یہ چیزیں کابینہ میں آتی ہیں تو کابینہ کی انڈورسمنٹ اس کو ضروری ہوگی, بیکاز فیڈرل گورنمنٹ مینس دی انٹائر کیبنٹ along with the پرائم منسٹر. ہاں, کیونکہ دیکھیں کابینہ میں تو یہ بات نہیں آئی, لیکن کابینہ کے ہی وزیر سے اس بات کا آغاز ہوا, اور وہ 3 سال سے ظاہر ہے شہباز شریف کے ساتھ کام بھی کر رہے ہیں. اور رانا ثناء اللہ صاحب نے تو کہا کہ 30 سال میں کا سفر جو ہے وہ 3 سال میں کچھ لوگوں نے طے کیا, اینڈ وی کوڈ انڈرسٹینڈ کہ وہ کس کا نام لیے بغیر انہوں نے ذکر کیا. لیکن کابینہ کے ایک وزیر نے یہ کہا ہے کیا, اور انہوں نے آپ کی حکومت کی پرفارمنس پر سوال نہیں اٹھایا ہے, انہوں نے تو ایک رزلٹ جو ہوتا ہے نا رپورٹ کارڈ دے دینا کہ اٹ ہیز فیلڈ, اٹ ہیز کولیپسڈ, اور کچھ تو کرنا ہوگا. I wouldn't say there are issues with the system, of course. System کے failures, system کو collapse نہیں کیا, system کے failures ہیں مختلف جگہوں پہ, اور وہاں پہ اس کو ایڈریس ہونے کی ضرورت ہے. میں نے کل بھی یہی بات کی, اور میں اپنی ذاتی حیثیت میں, ایک تو ان کا بیان ان کی ذاتی حیثیت میں تھا, اینڈ on top of that میں بھی اپنی ذاتی حیثیت میں ان کے اس بیان کو سپورٹ کرتا ہوں. لیکن اس کے ساتھ ایک اضافی چیز کا جو میں نے ایڈیشن کی, میں نے آپ کو کہا بیوروکریسی, بیکاز اصل تو بات ہے کہ پولیس, نادرا, پاسپورٹ ایڈمنسٹریشن, جو اے سی ڈی سی ہیں, یہاں پہ جب لوگ جاتے ہیں, یا ریونیو ڈپارٹمنٹ سے لوگ جاتے ہیں, جب شہری جہاں پہ جائے گا تو سفر تو وہ وہاں سے کرتا ہے. ہم جتنی قانون سازی کر لیں, ہم جتنی پالیسی میکنگ کر لیں, جب تک وہ اس کی امپلیمنٹیشن نہیں ہوگی اور چیک اینڈ بیلنسز نہیں ہوں گے, تو ظاہری بات ہے کہ عوام مطمئن نہیں ہوگی. لیکن ایک سوال ہے نا, 3 سال سے آپ لوگ حکومت کر رہے ہیں, کہہ رہے ہیں بہت اچھی چل رہی ہے, سب اچھا ہو رہا ہے, ریفارمز بھی تو آپ ہی لوگوں نے لانے تھے نا. اس کے لیے پورے نظام کی تبدیلی, نظام کولیپس ہو گیا, کچھ اور ہونا چاہیے, یہاں تک بات کیوں آ رہی ہے؟ نہیں, اس کے لیے میں آپ کو عرض کرتا ہوں کہ وزیر اعظم خود جو ہے رائٹ سائزنگ اور ڈاؤن سائزنگ کمیٹیز کو چیئر کرتے ہیں. لیگل ریفارمز کمیٹی ہم اس کا پارٹ رہے, اور اسی طرح ٹیکس ریفارمز کمیٹیز جو ہیں, ایف بی آر کے ریفارمز تھے, کسٹمز کے ریفارمز تھے, دیگر جو ریفارمز ہیں وہ خود جو ہے بڑا مائنیوٹلی اور بڑا میٹیکولسلی وزیر اعظم اس کو دیکھ رہے ہوتے ہیں. تو بات اس نوبت تک نہیں آئی اور نہ آنی ہے, لیکن بات یہ ہے کہ اوور آل اگر بات کی جائے کہ ود ان دا سسٹم جو گیپس ہیں, گورننس کے ایشوز ہیں, ان کو ایڈریس ہونے کی ضرورت ہے. ہم جتنا مرضی جو ہے میکرو اکنامکس درست کر لیں, ہم جتنا مرضی جو ہے ڈپلومیٹک سکسیسز کر لیں, ہم جتنا مرضی جو ہے بہتری لے کے آئیں سروس ڈیلیوری کے اندر, باقی چیزوں کے اندر, کام تو ہوا ہے. یہ تو نہیں کہ کام نہیں ہوا. وہ پنجاب کے حوالے سے کریں یا وفاق کے حوالے سے کریں, اگر باقی صوبے نہیں کرتے تو وہ اس کا ایفیکٹ پورے ملک پہ آتا ہے. نہیں, محسن نقوی صاحب نے تو شہباز شریف صاحب جو وزیر اعظم ہیں ان کے لیے کہا نا بیرسٹر صاحب کہ وہ 18 گھنٹے بھی کام کر لیں تو کچھ نہیں ہونا. تو
تو مطلب تو یہی بات ہے because obviously the other provinces are not working. میں آپ سے سوال کرتا ہوں, you're based in کراچی. میرا ایک سوال ہے, 18 سال ہو گئے یونیورسٹی روڈ کیوں نہیں بنا, اس کا بتایا جائے, کیونکہ 16 سال تو اس 18ویں ترمیم کو ہو چکے ہیں. 18ویں ترمیم کا مطلب یہ تھا کہ حقوق جو ہے we are bringing them to the provinces, کہ وفاق سے ہم حقوق لے کے آ کے صوبوں میں لے کے آ رہے ہیں اور صوبوں کو خود مختار بنا رہے ہیں. صوبوں کو خود مختار اگر بنانا ہے تو مجھے بتائیں کہ کراچی میں صاف پینے کا پانی کیوں نہیں ہے, مجھے بتائیں کہ سڑکیں وہاں پہ ٹوٹی پھوٹی کیوں ہیں, وہاں پہ وہ فائنینشیل ہب ہے, اس کی اتنی ایک اسٹینڈنگ ہے اور ویلیو ہے, وہاں پہ یہ چیزیں کیوں نہیں ہیں. کراچی کے شہری کیوں جو ہے اس چیز کو ترس اٹھے ہیں کہ ہمیں لاہور جیسی یا پنجاب جیسی جو ہے ترقی چاہیے, بیکاز obviously ایک صوبے نے کام کیا, بٹ دیٹ صوبہ alone, ایک صوبہ اور وفاق اگر کام کر بھی رہے ہیں تو دیٹس ناٹ انف. اور اسی وجہ سے کہ وزیر اعظم 28 گھنٹے بھی کام کرے گا تو پھر بھی فرق نہیں پڑنے والا, کیونکہ دیگر صوبوں کو بھی کام کرنا ہے, and we have to work collectively in cohesion as a nation, not as provincial جو ہے سیٹ اپس. بار بار جو ہے وہ ذکر کراچی کا بھی ہوتا ہے اور اسی طرح گوادر کا بھی کافی ذکر ہوا. میں یہ جاننا چاہتی ہوں کیونکہ 28ویں ترمیم ظاہر ہے جلد یا بدیر چیزیں تو کافی مومنٹم تو اب نظر آ رہا ہے, جس طرح سے بیانات آئے اور اب اس کے اوپر ڈسکشنز ہو رہی ہیں, تو یہ کہا جا رہا تھا کہ اس کو فیڈرل کے انتظام میں دے دینا چاہیے, کراچی کو بھی اور گوادر کو بھی. یہ ایک بات تھی. این ایس سی کے ریویو کی بات تھی. تو کیا یہی وہ تبدیلیاں ہیں جو بار بار اب برملا بتائی جا رہی ہیں کہ ساری جماعتوں کو اب اس کے لیے تیار ہونا ہوگا؟ میرے خیال سے ساری جماعتوں کو اس پہ کنسنسس ڈرا کرنا ہوگا اور ریچ کرنا ہوگا. اس حوالے سے یہ جو مختلف چیزیں ہیں, چاہے این ایف سی کے شیئر فارمولا کے حوالے سے ہوں, جو شیئرنگ فارمولا ہے, یا ایون کہ فیڈرل ٹیریٹریز یا ایڈمنسٹریٹو یونٹس کے حوالے سے, یا ایجوکیشن یا پاپولیشن کے حوالے سے. میں نے بہت پہلے آپ کے شو میں کم از کم 2-3 شوز میں یہ بات کر چکا ہوں کہ 28ویں ترمیم کے اندر مینیو یہی ہے, یہی وہ نیشنل انٹرسٹ کی چیزیں ہیں, اور یہی چیزیں آج نہیں تو کل ہمیں ڈسکس کرنی ہے, ان پہ کام کرنا ہے. اور یہ قومی مفاد کی چیزیں, کسی سیاسی جماعت کے مفاد کی بات نہیں. اٹس اے نیشنل انٹرسٹ. اوکے, اور اگر پیپلز پارٹی اس کے اوپر اگری نہیں کرتی, بیکاز آپ دیکھ رہے ہیں کہ صوبوں کی تشکیل کے حوالے سے آج ہی آپ نے پریس کانفرنس سعید غنی صاحب کی بھی دیکھی ہوں گی, نثار کھوڑو صاحب کی بھی دیکھی ہوں گی, وہ اس سے اگری نہیں کرتے. اور جس طرح سے پاکستان پیپلز پارٹی نے پی ایم ایل این کے لیے بھی انڈورس کیا پی ٹی آئی کے اس الزام کو جس میں وہ آپ کو فارم 47 کی گورنمنٹ کہتے ہیں, تو پھر کیا ہوگا؟ پھر یہ ترمیم کیسے آئے گی؟ کیونکہ ظاہر ترمیم لانے کے لیے بھی تو 2/3 اکثریت کی ضرورت ہے نا. جی ایبسولوٹلی, اور میں یہ پہلے بھی کہہ چکا ہوں کہ پیپلز پارٹی بڑی اتحادی جماعت ہے, اور یہ نہیں ہو سکتا کہ پیپلز پارٹی کے بغیر یہ ترمیم ہو, یہ ہو نہیں سکتی پیپلز پارٹی کے بغیر. اور اس کے لیے جو ہے آپ کو ایک براڈ بیس کنسنسس ڈیولپ کرنے کی ضرورت ہے, اور یہ ڈسکشن ہونا ضروری ہے. میں نے اس وقت بھی 27ویں کے بعد بھی جو چیزیں لیفٹ اوور تھیں وہ یہی تھیں, اور اس وقت بھی میں نے کہا تھا کہ ایک بات چیت کا آغاز ہوا ہے, کانورسیشن سٹارٹ ہوئی ہے. ایٹ لیسٹ وہ پھر بعد میں سرد موری کا شکار ہو گئی, اور اس کے بعد وہ کانورسیشن آن اینڈ آف چلتی رہی, لیکن اس طرح نہیں آگے بڑھ سکی. اور اس بیان کے بعد, اس بات کے بعد, اس ادراک کے بعد کہ سسٹم کے فیلیئرز ہیں, گورننس کے شارٹ کمنگز ہیں, ان کو ایڈریس ہونے کی ضرورت ہے, ان گیپس کو برج کرنے کی ضرورت ہے, اور یہ تمام تر چیزیں جو ہیں پبلک انٹرسٹ میں کرنے کی ضرورت ہے. تو آبویسلی سیاسی جماعتیں جو ہیں ان کو سر جوڑ کے بیٹھنا ہوگا, آج نہیں تو کل, چاہے ایک دن کے لیے بیٹھے جس طرح محسن صاحب نے کہا, یا 1 مہینے کے لیے بیٹھے, 1 سال کے لیے بیٹھے, بٹ دس از سم تھنگ دیٹ should be done and can be done and can only be done through broad based consensus, کہ 2/3 اکثریت ہوگی تو تبھی یہ معاملہ آگے چلے گا. اچھا, 2/3 آپ دیکھیں, ابھی تک ہم مستقل یہ ورڈ 2024 کے بعد سے سنتے رہے بیرسٹر صاحب کہ نظام مضبوط ہے, نظام بڑا تگڑا ہوتا جا رہا ہے, نظام میں کوئی مسئلہ نہیں ہے. اور اب سڈنلی جو نظام چلا رہے ہیں انہوں نے بتا دیا ہے کہ نہیں, سوری, یہ نظام نہیں چل سکتا, اب اس کو ریسیٹ کی ضرورت ہے. تو یہ تو پی ایم ایل این اور پیپلز پارٹی کے لیے لمحہ فکریہ ہونی چاہیے. نہیں, میں نہیں سمجھتا. میرے خیال سے جو سیاسی جماعتوں کے اندر جو ایک جدت آنی چاہیے تھی سوچ کے اندر, اور جو فخریہ, میں نے کل بھی اس کا ذکر کیا کہ ایوری لیڈر اور ایوری پولیٹیکل پارٹی تھرائیوز آن دس ویری اسٹیٹمنٹ کہ 68-69% ہمارا یوتھ بلج ہے. بھائی یوتھ کے لیے کیا کیا ہے؟ کچھ جماعتوں نے کام ڈیفینیٹلی کیا ہے, بٹ یوتھ فیلز سو ڈسٹنٹ اور ڈسکنیکٹڈ فرام دا پولیٹیکل پارٹیز. اور یہ اکراس دا بورڈ میں پولیٹیکل پارٹیز کی بات کروں, بیکاز ان کا یہ
मानना है और उनकी जो एक सोच है, वो ये कहते हैं कि पॉलिटिकल पार्टीज हमारे लिए क्या कर रहे हैं, कॉमन पर्सन के लिए क्या कर रहे हैं. यस, देयर हैव बीन इनिशिएटिव्स के प्राइम मिनिस्टर्स यूथ प्रोग्राम के हवाले से या दीगर सूबाई हुकूमतों ने यूथ के लिए वो चीजें की हैं, लेकिन बट दैट्स नॉट इनफ बिकॉज यूथ डज नॉट फील अ पार्ट ऑफ द सिस्टम. तो इस सिस्टम का पार्ट बनाने के लिए यूथ को आपको ज्यादा से ज्यादा और ये नहीं कि सिर्फ खाली आप मेकअप करके जो है वो कोई अपॉर्चुनिटीज वो प्रेजेंट कर दें, आपको इन रियल टर्म्स एंड रियल मीनिंग आपको जो है वो अपॉर्चुनिटीज देनी होंगी, यूथ को इनकलकेट करना होगा, यूथ को आपको लाना होगा. अच्छा, लेकिन पॉलिटिकल बैरिस्टर साहब पार्टीज के इसमें अंदर, ये बड़ी पॉलिटिक्स के अच्छी बातें आप कर रहे हैं, लेकिन इसमें एक बहुत बड़ी मिसिंग है जो मेरे ख्याल से अभी भी उसके लिए चेंज ऑफ हार्ट नहीं हुआ है, और वो होना ज़रूरी है. और बतौर सियासी जमात से ताल्लुक़ रखने और सियासतदान होने के आप ये समझते हैं बहुत अच्छी तरह कि यूथ ये भी चाहता है कि जो वो कह रहा है उसकी सुनी जाए, उसके जो Absolutely. मैंडेट है उसकी रिस्पेक्ट किया जाए. और शायद पाकिस्तान का सबसे बड़ा मसला यही रहा है कि जब तक मैंडेट को रिस्पेक्ट नहीं किया जाता, अब आप उस यूथ को दूर करते जा रहे हैं. और जहां भी यूथ बिल्कुल, खड़ी बिल्कुल, होती आपने है बहुत variety प्रोटेस्ट के लिए खड़ी होती है, उस सबको एक ही लाठी से हाँक करके एंटी स्टेट करार दे दिया जाता है. तो डिस्टेंट तो आप लोग खुद कर रहे हैं इस यूथ को. देखिए, कुछ हद तक मैं इत्तेफाक करता हूँ, एंड आई थिंक मे बी परहैप्स वी नीड टू, एंड लीडर्स आर गुड लिसनर्स, वेल एट लीस्ट दे से. तो मैं ये जरूर कहूंगा कि हमें यूथ की सुनने की जरूरत है, हमें उनको इम्पोर्टेंस देने की जरूरत है, हमें उनकी आरा लेने की जरूरत है, बिकॉज जो आपने बातें की वो इस पूरे प्रोसेस से क्यों डिस्टेंट फील करते हैं, क्यों डिस्कनेक्टेड फील करते हैं. वो कुछ बातें आपने की, लेकिन उसके साथ मेरे ख्याल से एक अवेयरनेस भी यूथ को देने की जरूरत है, क्योंकि आजकल के जो जेनजीज हैं, आजकल के जो यूथ है, they are very different from the youth, maybe a decade or 2 decades ago. अब बहुत ज्यादा वो मुख्तलिफ और मुनफरिद यूथ हैं, तो उनके लिए कनेक्ट करने के हवाले से, उनके साथ रेजोनेट करने के हवाले से, one really has to come down to their level to sort of understand them, कि आप उनकी एक to comprehend them कि वो चाहते क्या हैं, वो सही. किस तरह का जो है मौके चाहते हैं, वो किस तरह की जो है पॉलिटिकल पार्टीज के अंदर कल्चर चाहते हैं, वो किस तरह की बेहतरी चाहते हैं. सो आई थिंक वी नीड टू लिसन टू देम मोर एज अपोज्ड टू them listening to us. बैरिस्टर साहब, आखिर में मैं ये जानना चाहूँगी, ये भी बड़ा डिस्कशन हो रहा है कि अगर जब आप कहते हैं ना निज़ाम में रिफॉर्म्स की ज़रूरत है, यहाँ तो बात हो रही है कि ये पार्लियामेंट्री निज़ाम, ये 2 पार्टी सिस्टम, ये 3 पार्टी सिस्टम नहीं चल सका और अब सदारती निज़ाम की तरफ जाना चाहिए. ऐसी भी बड़ी चहमगोइयाँ हैं. नहीं, देखें, मैं समझता हूँ कि अगेन उसके लिए एक कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट ही वाहिद रास्ता है, बट अगेन वो पॉलिटिकल पार्टीज की विल होगी, उनकी रजामंदी होगी और उनका कंसेंसस होगा, तो तभी जाया जा सकता है. बिकॉज ऑब्वियसली ये नहीं कहा जा सकता, there are many shapes and forms of democracy across the world and across the board, लेकिन हमें देखने की जरूरत है कि हमारे मुल्क के पाकिस्तान के लिए क्या बेहतर है. ये प्रेसिडेंशियल सिस्टम भी हम देख चुके, और ये जो अभी करंट सिस्टम है ये भी हम देख रहे हैं. तो देखने की बात है, अगेन जो फैसला अवाम का और अवाम की आरा आना जरूरी है. बहुत बहुत शुक्रिया बैरिस्टर अकीसा फॉर बीइंग विद अस ऑन द शो. इसी के साथ वक्त हुआ है एक ब्रेक का.